بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. جناب الشيخ الحبيب میرے بڑے بھائی مولانا عبد الرشید شیخ الحدیث جامعہ طرف المدارس، مولانا نور الرشیدی دعوت بارکات مداریہ، حضرات علماء اکرام، عزیز طلبا ساتھیو، مولانا کا حکم تھا تین دن پہلے آپ تشریف لائے تھے تو میں نے ان سے عرض کیا تھا کہ میں اس صورت میں آپ کے یہاں آ جاؤں گا کہ جب آپ مولانا عبد الرشید صاحب جو میرے سرپرست سے بڑے ہیں اور آپ کو بولنے کا طریقہ بھی آتا ہے، آپ بیان کروا بھی سکتے ہیں، آپ کی معلومات بھی ہے، آپ مولانا کو دعوت دیں گے تو میں مولانا کے ساتھ ہی آ جاؤں گا انشاءاللہ اور بیان مولانا ہی کا ہوگا. لیکن یہ کہ دو تین دن پہلے دیکھا کہ ایک اشتہار پکڑایا گیا، اس اشتہار میں میرا نام تھا اور حضرت کا تو نام ہی نہیں. تو اس طرح بھی ہوتا ہے کہ بسا اوقات آدمی بے بس ہو جاتا ہے اور معقول لگا تو میں نمبر ہو گئی تو اس طرح بھی ہوتا ہے. اس وقت بھی اس وقت بھی یہی مناسب تھا کہ حضرت ہی کیونکہ تشریف کرنا ہے، حضرت ہی کا بیان ہوتا اور وہ بات اور اس موضوع کو کھول دیتے ہیں اور آپ کے سامنے بات واضح کروا دیتے ہیں. لیکن مولانا بغیر کسی تنقید کے بغیر کسی تلاوت کے کسان ایسے ہی میرا نام دیا تو بڑا ہے ہمارے بلوچستانیوں کے یہاں اور وزیرستانیوں کے یہاں اس طرح ہوتا رہتا ہے. یہ تو کوئی نئی چیز نہیں ہے. ان کا ارتھ میں آئے مردان چنن چنن، یہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں. میں چند باتیں عرض کروں گا. اگر حضرت کمرے میں تشریف فرما ہو کہ مولانا عبد الرشید صاحب یہ مسلم صاحب کا کمرہ ہے رشید صاحب کا، تو پھر یہ ہے کہ پسینہ پسینہ بھی نہ ہوتا اور کچھ سر کر کے آپ کے سامنے بات بھی عرض کر سکتا. لیکن بہرحال یہ ہے کہ حضرت تشریف فرما ہے. ہمارے اصول فقہ کی کتاب میں آپ نے پڑھا ہے اصول شاشی، وہ نور الانوار جس کا متن ہے منار، اور آپ کی توجہ تجویز ہو غسانی ہو اور کشف الاسرار ہو فخر الاسلام غزوی کی یہ تقریر اور تحریر ہو ابن حمام اور ابن امیر الحاج کی، کوئی بھی کتاب اصول فقہ کی یا رکھو ہماری کتابوں میں یہ ہوتا ہے. یہ عبارت موجود ہوتی ہے کہ یعلم ان اصول الشرع ثلاثۃ الکتاب والسنۃ والاجماع. در اصل باب القیاس المستنبط من هذه الاصول الثلاثۃ یعلم ان اصول الشرع احکام الشرعیہ اور شریعت کی اصول اور بنیاد اور اصول الاصل ما یبتنی علیہ غیرہ یا ما یبتنی علیہ غیرہ، اصل اس کو کہتے ہیں کہ جس پر دوسرے کسی چیز کی بنا ہو اور کوئی چیز اس پر مبنی ہو. یہ آپ کی جو تعمیر ہے، یہ مسجد ہے، اس کے جو پلر ہیں اور اس کی بنیادی اصلیں یہ اصل ہیں اور ساری دیواریں اور یہ چھت یہ اس پر مبنی ہے اور وہ جو اصل جو پلر ہے اور اس کی بنیاد ہے وہ مبنی علیہ ہے، وہی اسی کو اصل کہا جائے گا. دوسرے الفاظ میں آپ یہ کہتے ہیں کہ لولا لم تنا، اگر وہ اصل اس کی چھٹی ہو جائے تو جو عمارت اور جو چیز اس پر مبنی ہے وہ بھی باقی نہ رہے،
اور اس کا مطلب یہ ہے کہ اعلم ان اصول الشرع شریعت کی بنیاد اور اس کے اصول احکام شرعیہ کی بنیاد اور ان کے اصول وہ تین چیزیں ہیں, الکتاب و کتاب اللہ ہے, وسنت و اور سنت ہے, اور والاجماع اور اجماع ہے. والاصل الرابع القياس المستنبط من هذه الاصول الثلاثه, اور چوتھی چیز وہ قیاس ہے جو کہ ان تین چیزوں سے مستنبط اور ماخوذ ہی ہوتا ہے, اور انہی سے اس قیاس کی اس قیاس کو یہ ہے کہ قائم کیا جاتا ہے. جہاں تک مسئلہ ہے, ان چار ذرائع میں سے پہلے جو بنیادی دو دلیل ہیں, الکتاب و سنت, کتاب اور سنت یہ اسرار مستقلان, یہ دونوں کے دونوں اصول مستقل ہے, اصول کامل ہے, اصول مطلق ہے. کتاب اللہ وہ تو ہے ہی اصل مطلق اور اصل کامل, بلکہ سب کی اصل ہے ہی کتاب اللہ ہے, اور سنت رسول اللہ جو اصل ثانی ہے وہ اصل ثانی. کتاب اللہ اور وسنت وسنت رسول اللہ, سنت رسول اللہ اور حدیث یہ بھی مستقل نہیں ہے. یہی وجہ ہے اگرچہ ہمارے بعض حضرات نے لکھ تو دیا اس طرح کتابوں کے اندر کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم وہ بھی شارع حقیقی ہے, لیکن یہ تحقیق کے مطابق نہیں ہے. قواعد کی علوم الفقہ مولانا حبیب اور کرانی رحمۃ اللہ علیہ کی یہ جو آپ کی اعلیٰ سنن ہے, اعلیٰ سنن کی دو مقدم ہے, ایک قواعد کی علوم الحدیث اور دوسری چیز اس میں قواعد کی علوم الفقہ. تو قواعد کی علوم الفقہ یہ مولانا حبیب اور کرانی رحمۃ اللہ علیہ کے بڑے فنی عالم تھے, اور حضرت ثانی رحمۃ اللہ علیہ کی جتنی مغرب کتابیں ہیں ان سب کو ترتیب دینے والا ان کے مرتب اور ان کے مصحح اور ان کے مخرج مولانا حبیب الرحمن کرانی رحمۃ اللہ علیہ. جہاز القرآن انہیں کیا حضرت ثانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, میرا اور مولانا حبیب الرحمن کرانی کا کئی جگہوں میں اختلاف بھی ہوتا رہتا ہے, میں ان کی بات کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا, لیکن وہ بندہ فنی ہے بلاغت میں, منطق میں, اور اسی طریقے ورنہ میں اصول استقامت ان فنون کے اندر وہ بدل ماہر ہے. اس لیے جہاں اختلاف ہو, میری رائے کچھ اور ہو اور مولانا کی رائے کچھ اور ہو, تو میں اپنی تحقیق کے مطابق اور اپنے دانش کے مطابق اختلاف کی گنجائش تو مجھے ہے, اختلاف تو میں کر لیتا ہوں, لیکن آپ لوگوں کے لیے دیگر حضرات کے لیے حکم یہ ہے کہ آپ مولانا ہی کی بات کو لے رہے ہیں, اس لیے کہ وہ بن ہی آئے. خیر یہ طویل داستان ہے, اس پر میں جانا نہیں چاہتا. مولانا نے لکھا ہے کہ اصل مستقل اور اصل کامل وہ کتاب اللہ, اور قرآن پاک نے بھی اسی کی طرف اشارہ کی. جو آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی جس میں فرمایا کہ وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ, کہ میرے پیارے قرآن ہم نے آپ کی طرف نازل کیا ہے اور آپ کے سینے پر اس قرآن کو اتارا ہے. سینے پر تو 23 سال میں اترا, لیکن لوح محفوظ سے سمائے دنیا پر اور آسمان دنیا پر وہ فی لیلت واحدت فی لیلت مبارکۃ انا کنا منذرین, ایک ہی رات میں اس کا نزول ہوا ہے. الانزال ہوا انزال شے دفعت واحدت مرت واحدت, کہ کسی چیز کا نزول ایک مرتبہ دفعت واحدت ہو. اور وہ تنزیل و تنزیل جو تفعیل ہے وہ تدریج پر, اور وہ اس طریقے پر دفعات مراحل مختلف پر اس کی دلالت ہوتی ہے. مانا آسمان دنیا لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر تو ایک مرتبہ نازل ہوا, لیکن اس کے بعد پھر 23 برس میں سفر میں, حضر میں, مکہ میں, مدینہ میں, غزوات میں, اور اسی طریقے پر عام حالات میں پھر اس کا نزول موقع اور مناسب کے لحاظ سے وہ 23 برس میں ہوتا ہے. اس لیے قرآن کہیں کہتا ہے کہ انزلنا یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک, انزال کا لفظ استعمال کیا, اور کہیں پر تنزیل العزیز الرحیم لتنذر قوما ما انزل. تو تنزیل اور تفعیل وہ تدریج ہے, اور اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی چیز مرحلہ وار اور مختلف مراحل میں, مختلف اوقات میں اس کا نزول ہو. بہرحال وہ ایک الگ بات ہے, قرآن کا نزول تو 23 برس میں سمائے دنیا سے آسمائے دنیا سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے پر ہوا, لیکن لوئے محفوظ سے مرتن واحدتن دفعتن واحدتن ہوا. بتایا یہ جا رہا ہے کہ اصل مطلق اور اصل کامل اور پوری شریعت کی جو اصل ہے وہ قرآن. انزلنا الیک الذکر, اس قرآن کو ہم نے نازل کیا ہے,
اور فرمایا کہ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ، لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ کہ آپ بیان کر دیں گے، ایک مرتبہ بیان نہیں کریں گے، بار بار آپ بیان کر دیں گے، اور وہ بیان کرنا آپ کے اپنے عمل ہی سے ہوگا. لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ یہ سنت کی طرف اشارہ ہے. لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ، قرآن کو ہم نے نازل کیا ہے آسمانی لوح محفوظ سے آسمانی دنیا پر مرہ تر واحد تھا، اس کے لیے انزال ہے، انزلنا ہے، اور پھر اس کے بعد لوح آسمانی دنیا سے آپ کے سینے پر جب ہم اس کو اتاریں گے وہ 23 سال میں، یہ 23 سال کے لیے اترا ہے، لیکن اس کا بیان اس میں اور زیادہ وقت لگے گا. اس لیے آسمانی دنیا سے آپ کے سینے پر قرآن آئے گا، وہ بھی تدریجن تدریجن آئے گا، اس کے لیے تنزیل عزیز الرحیم ہے، اور پھر اس کا بیان جو ہے اس کی وضاحت اور اس کی تفصیل اور اس کی تشریح وہ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ، وہ درجہ تر مرتن بعد مرتن کی اوقات مختلف دن مختلف اوقات میں آپ اس کے بیان کریں گے. اس لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ قرآن پاک جیسے سورۃ البقرہ ہے، اس کی تفسیر اور اس کی وضاحت، فرمایا کہ اس کی تفسیر ہم نے یہ کہ 2.5 سال میں اس کی تفسیر ہم نے سیکھی. اب ہمارے یہاں تو ہوتا ہے 15 دن میں، 16 دن میں، بلکہ چند گھنٹوں میں بھی پورے قرآن کا خلاصہ سناتے ہیں اور تفسیر، لیکن بہرحال ہم صحابہ سے گزرتے ہیں اور وہ پیچھے ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ میں عرض کر رہا ہوں کہ فرماتے ہیں کہ 2.5 سال میں ہم نے یہ کہ اس کی تفسیر ہم نے پڑھی. میں عرض کر رہا ہوں کہ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ یہ سنت کی طرف اشارہ ہے. اس لیے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا قول آپ حضرات نے سنا ہے کہ جمیع الفقہ شرح للحدیث یعنی سنت، وہ جمیع سنت شرح للقرآن، پوری جو فقہ ہے وہ سنت کی تشریح ہے اور حدیث کی تشریح ہے، اور پوری حدیث اور پوری سنت یہ شرح للقرآن، قرآن کی شرح، اور پورے قرآن کی آیت میں اس کی طرف اشارہ کر دیا ہے کہ انزلنا الیک ذکرا، ہم قرآن کو نازل کر دیں گے، لیکن لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ، لِتُبَيِّنَ کا معنی یہ ہے کہ تُفَسِّرُهُ وَتُوَضِّحُهُ، آپ اس کی تفسیر کریں گے، مرتن بعد مرتن مرارن فی اوقات مختلفت، آپ اپنے عمل سے اس کی وضاحت فرمائیں گے، آپ اپنے قول سے اس کی وضاحت فرمائیں گے. لِتُبَيِّنَ لِلنَّاس، معلوم یہ ہو گیا کہ قرآن پاک لِتُبَيِّنَ لِلنَّاس محمد رسول اللہ کے بیان کے بغیر اس کو سمجھنا کچھ آسان نہیں. یہی وجہ کہ احل اللہ الربا حرم الربا، قرآن نے یہ تو بیان کر دیا کہ بے کو ہم نے حلال کر دیا، اللہ نے حلال کر دیا، اور ربا، اور ربا کہتے فضل اور زیادتی کو، آدمی بے کرتا ہے اس لیے جھٹ مارنے کے لیے نہیں کرتا، وہ زیادتی کے لیے کرتا ہے. آدمی اس لیے کرتا ہے، میں کوشش کرتا ہوں کہ مولوی صاحب کی چیز جو ہے نا 150 کی ہے، لیکن یہ ہے کہ میں اس کو اس طریقے پر پھنسا دوں کہ 150 والی چیز اسے 70 روپے میں لے لوں یا 50 روپے میں. تو دیکھیے یہ زیادتی کی زیادتی مجھے مبی کے اندر یہ ہے کہ نفع اور زیادت نفع فی المبی مجھے حاصل ہو جائے، اور مولوی صاحب کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ چیز تو میری 100 روپے کی ہے، لیکن میں اس بلوچ کو اس طرح پھنسا دوں، بلوچ بے سوچ جو کسی طرح سمجھنے کے قابل بھی نہیں، اور میں اس مولوی صاحب کو اس طرح اس بلوچ کو یہ ہے کہ پھنسا دوں اپنے جال میں کہ 100 روپے والی چیز اس کو 200 روپے میں دے، تو وہ زیادت کی سمجھ کے لیے بے کرتا ہے. مشتری چیز خریدتا ہے وہ زیادت کی مبی، مبی کے اندر مجھے زیادہ فائدہ حاصل ہو جائے. مشتری وہ زیادت فی المبی کی کوشش کرتا ہے، اور بائیں کی کوشش ہوتی ہے زیادت فی سمن، کے سمن مجھے ظاہر مل جائے. تو ربا کہتے ہیں زیادتی کو، بے ہوتی ہے زیادتی کے لیے، ورنہ کون سا آدمی ہے، کون سا عقل مند ہے جو بے کرے. اس لیے اس ربا کی لوگ مانا کہ ایک بار سے اگر آپ اس زیادتی کو کہیں گے تو بے ہوتی ہے زیادتی کے لیے. اس لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ خرج النبی عنا صلی اللہ علیہ وسلم ولم یبین لنا ابواب الربا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کو پیارے ہو گئے، آپ کا وصال ہو گیا، آپ یہ ہے کہ دار آخرت کی طرف تشریف لے گئے، لیکن ربا کی پوری تفصیلات آپ نے بیان نہیں کی. حدیث کے اندر الحنت بالحنت والشعیر بالشعیر والتمر بالتمر والملح بالملح والذهب بالذهب والفضة بالفضة مثلا بمثل بدا بيده، الحنت بالحنت والشعیر بالشعیر والتمر بالتمر والملح بالملح والذهب بالذهب مثلا بمثل. پہلے میں الحنت تو پھر مثلوں پڑھو گے، الحنت بالحنت والشعیر بالشعیر والتمر بالتمر والملح بالملح والذهب بالذهب والفضة بالفضة، اشیاء سته جن کو آپ کہتے ہیں مثلوں بمثل، یدن یدن بیدن،
مثلاً بمثلاً يدن بيدن مثلاً أي متساوية مثلاً بمثلاً متساوية ومتفاضلة ومقبوضة يدن بيدن كمان مقبوضة اور الحنطة بالحنطة والشعير بالشعير من بيعوا بيعوا الحنطة بالحنطة والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح بالملح والزهر بالزهر والكزة بالكزة مثلاً بمثلاً أي متساويين ان میں سے ہر ایک متساوی اور متقابضین مقبوضین میں عرض یہ کر رہا تھا کہ قرآن کے اندر اجمال ہے اس لیے قرآن جو کہتا ہے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی اتمام کا معنی یہ ہوتا ہے کہ کسی چیز کے اجزاء اصلیہ کو اور ارکان اصلیہ کو پورا کر دینا ارکان اصلیہ بھی پورا ہو گیا کمن اور کیفن پورا ہو گیا لیکن اس کے باوجود پھر بھی جزیات باقی ہیں اس چیز کو تو پوری دنیا مانتی ہے تسلیم کرتی ہے کہ النصوص محدودت اور الحوادث موجودت ہاں ملمو کیا کہتے ہیں النصوص محدودت اور الحوادث ممدودت تیار کردہ علمی کیسے گھر کیسی اور سٹی ملنے کا پتہ نو فرمالے علمی کیسے گھر دکان نمبر 5 فاطمہ پلازا بالمقابل مدنی مسجد پڈل بی ایریا کراچی فون نمبر 6822299 موبائل 0333217949 نصوص قرآن پاک کے آیات الاحکام وہ صرف 500 ہے آیات الاحکام 500 ہے النصوص محدودت وہ محدود ہے اور حوادث ممدودت اور حوادث بہت زیادہ ہے مسائل اتنے زیادہ ہیں کہ اربوں خربوں مسائل ہیں قرآن پاک میں ان کا ذکر نہیں ہے قرآن پاک میں نکاح کی پوری تفصیل نہیں ہے قرآن پاک کے اندر یہ ہے کہ بیوات کی پوری تفصیلات نہیں ہے قرآن پاک کے اندر دیگر مسائل کی تفصیل نہیں ہے اور ناراض نہ ہو جائے تو قرآن پاک کے اندر نماز کی تفصیل نہیں ہے نماز کی رکعت کی بھی کوئی تفصیل نہیں ہے زکات کی بھی تفصیل نہیں ہے زکات کے نصاب کی بھی کوئی تفصیل نہیں ہے حج کی بھی کوئی تفصیل نہیں ہے صوم کی بھی کوئی تفصیل یہ ہے کہ اللہ آپ کا بھلا کرے کوئی تفصیل نہیں ہے نماز کے بارے میں جیسے کہتے ہیں کہ یقیمون الصلاۃ صلاۃ کا لفظ آگے جس کے 8-10 معنی آتے ہیں لیکن ایک معنی آتا ہے کہ حرکت دینے کے تحریک سلوین کے آدمی اپنے سرین کو حرکت دے دے سرین حرکت دے دے نماز کا وقت آتے ہیں وہ یہ کر رہا ہے وہ اپنے سرین کو